3 लोग छत पे थे, इतनी स्पीड में भी नहीं थी, उसका एक्सल टूटा है और हमें जंप का भी मौका नहीं मिला। पहले कोई भी नहीं, किसी भी आन के पूछा नहीं, कोई आते हैं तस्वीरें उतार के चले जाते हैं, कोई आता है सियासतदान को, कोई सिर्फ हमें जलील कर देते हैं, जैसे हमारे घर में तमाशा लगा हुआ है। तो हमारे घर में जो बर्बाद तूफान मचा हुआ है वो हम जानते हैं या हमारा खुदा जानता है। पंजाब वालों ने हमारे साथ बहुत ज्यादती की, मेरे 28,000 रुपया लिया। अब मेरे बच्चे मिल जाए, मेरे भांजे वो सारे मेरे बच्चे भी अल्लाह करे हमें सारे मिल जाएं। कश्मीर में होने वाले हादसे में 3 बच्चे जो क्रिटिकल कंडीशन में थे, उनमें से एक लड़का जैन नामी वो रिकवर कर चुका है और अभी उसको जनरल हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। उनके वालिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इनका एक बेटा अभी मिसिंग है, जो अभी जिसका बिल्कुल लापता नहीं है, जिसका नाम है हसन, और जैन रिकवर कर चुका है। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन अभी तक मिली है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? बेहतर हैं आप? बाजी अल्लाह का शुक्र, बस मेरे बच्चों के लिए कुछ करें, वो बस मेरे बच्चे मिल जाए, मेरे भांजे वो ये दुआ करो, बस मेरे भांजे मिल जाए। इन्होंने पंजाब वालों ने हमारे साथ बहुत ज्यादती की, मेरे 28,000 रुपया लिया गाड़ी का। बच्चे ने मियाँ उस लेके गए, एक्सरे खिंचाए हैं, उसके पैसे लिए हमारे से। इन्होंने 1 घंटे बाद छुट्टी दे दी उससे, जाओ घर चले जाओ। 3 दिन हो गए मेरा बच्चा घर बैठा हुआ है। आज नकवी साहब ने आए हैं, उन्हें फ़ौरन भेजा है, इसका इलाज करो। मोहसिन नकवी साहब आज आए और जैन के इलाज के लिए उन्होंने आगे ट्रीटमेंट के लिए भेजा। पहले कोई भी नहीं, किसी भी आन के पूछा नहीं, कोई आते हैं तस्वीरें उतार के चले जाते हैं, कोई आता है सियासतदान को, कोई सिर्फ हमें जलील कर देते हैं, वो जैसे हमारे घर में तमाशा लगा हुआ है। मेरे भांजे हैं, सारे मेरे भांजे के लिए तमाशा बना लिया इन लोगों ने। अच्छा, बाकी बच्चों के हवाले से बताएं अंकल मुझे कि बच्चे इजाज़त लेकर गए थे, आप रजामंद थे इनके जाने में? मैं तो रजामंद नहीं था, मेरे दूसरे बहनें बुने, मेरी बेगम जो वो रजा करती चलो जाने, तो मैं उससे शुरू से किसी बच्चे को भी 11 बच्चों को मैंने मना किया था। मैं बेटे मैंने नहीं जाने था, मेरी सब मिन्नत था लेकर जाने दो, बच्चे हैं, बच्चे जाने दो, मैं नहीं जाने देता था। कभी मेरा कोई ये भाई कहता है जब भाईजान जाने दो, कोई कह रहा है, कोई मेरी बेगम कह रही, कोई मेरे भांजा ये इसने कहा है मम्मी जाने दो, मैं नहीं जाने देता था। इसका भी एक भाई है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आपका क्या रिश्ता है बच्चों से? 5 मेरे भतीजे हैं और 3 मेरे भांजे हैं। मेरे 3 भांजे जौन से हैं उनमें से अभी तक जौन सा है, एक की डेड बॉडी आ गई है, उसको हमने कल दफना दिया, और एक उधर मुजफ्फराबाद CMH अस्पताल में भी बीमार पड़ा है। और वो जो दूसरा है जैन, एक मुइन है और एक सकलैन है, असनैन है एक बच्चा ना, उसके भी वो भी अभी सीरियस है। जो मुइन है उसको वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया है। जो मुइन का एक भाई था गुलाम मीरा, उसकी डेड बॉडी हमारे पास परसों पहुंच गई थी, कल हमने उसको सुपुर्द खाक कर दिया है। तो बकाया जो हमारे 7 बच्चे हैं वो अभी तक मिसिंग हैं, वो हमें नहीं मिल रहे। तो आला अफसरान से या पंजाब गवर्नमेंट से और उधर ज़ात कश्मीर वाले वो हमारे साथ बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं। तो पंजाब गवर्नमेंट से भी हमारी यही अपील है कि बराए मेहरबानी हमारे बच्चों को रेस्क्यू किया जाए, ताकि हमें दिली इत्मीनान मिल सके। वो हमारे घर में जो बर्बाद तूफान मचा हुआ है वो हम जानते हैं या हमारा खुदा जानता है। किस साल, मतलब कि बहुत 1-2 बच्चे मैंने भी सुना था कि मैरिड थे और बाकी सब यंग से बच्चे थे। जितने मिसिंग बच्चे हैं उनकी कितनी उम्र थी? किसी की 18। एक बच्चा उनमें से बड़ा है, जो मेरा भांजा बैठा है रज़ा, इससे बड़ा है, उसकी उम्र ज़रा 30-32 साल के करीब है। तो बकाया जो उसके साथ जो बच्चे हैं वो सब छोटे हैं, 20 से 22 साल के। वो शादीशुदा है, बकाया सारे कुंवारे थे। रेस्क्यू के हवाले से बताएं कि कश्मीर की जानिब से कॉपरेशन है, क्या यहाँ से हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी टीम वहाँ पर गई है जो आपकी हेल्प कर रही है? नहीं, वो प्राइवेट जो है ना जमातें वगैरह, उन्होंने सब कुछ किया वहाँ से। यहाँ से उन्होंने हमारे पास आए हैं, उन्हें हमारे से पूछ के उन्होंने ना फ़ौरन किया, उनका करो, वही कर रहे हैं सब कुछ। कितने दिन हो गए हैं, क्या फॉलोअप है? जीप मिल गई है हमने सुना है। ये बात सुना मिल गई है, बकाया कुछ भी नहीं मिला। जी व्यूअर्स, इस वक्त मेरे साथ बिलाल के वालिद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। इनका बेटा अभी तक मिसिंग है। रज़ा भाई हमारे साथ मौजूद है। रज़ा भाई बाकायदा कश्मीर भी गए, वहाँ जाकर इन्होंने तमाम रेस्क्यू के मामलात देखे, ट्रीटमेंट्स किसकी हो रही थी, कैसे हो रही थी, सारे ऑपरेशंस देखे। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या देखा और क्या लगता है इनको कि आगे क्या होगा। बिलाल के वालिद साहब मौजूद हैं, इनसे पहले बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कितने साल की उम्र थी आपके बेटे की? 23 साल जी।
23 سال کا بچہ تھا. کیا وہاں سے کسی نے فون کر کے بتایا ہے کہ ہم اس مشکل میں ہیں یا راستے ٹھیک نہیں ہیں؟ نہیں یہ کچھ نہیں بتایا انہوں نے. اتوار کو 3 بجے مجھے فون آیا بلال کا کہ ابو ہم آج رات کو نکل آئیں گے. میں کہا موسم ٹھیک ہوا تو نکلنا, نہیں تو رک جانا. بس اتنی بات ہوئی ہے. کہتا اچھا ابو, اتنی بات ہوئی ہے مجھ سے. رضا بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. رضا بھائی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. رضا بھائی کتنے دن رہے آپ وہاں پر؟ میں تقریباً 1.5 دن ہی رہا ہوں وہاں پہ, کیونکہ وہ ایک بچہ جو ہے میں نے اس کو لے کے آنا تھا. پھر انفارچونیٹلی مجھے وہاں سے نکلنا پڑا اس کو لے کے رات کو. تو بس یہی معاملات ہیں. میں وہاں گیا ہوں. آپریشنز جو چل رہے تھے وہاں پہ, جو مذہبی تنظیمیں ہیں جو کام کر رہی ہیں, وہ جو سوشل نیٹ ورک والے ہیں وہ کام کر رہے ہیں. آرمی نے بڑا کوآپریٹ کیا وہاں پہ. وہاں پہ ابھی بھی جو بچے ہمارے ہیں زیر علاج ہیں وہ CMH میں ہیں. تو اس کے علاوہ آپ جب وہاں پر گئے تو آپ نے کیا نظام دیکھا؟ آپ نے کیا دیکھا کہ کیا ٹریٹمنٹس کیسے چل رہی تھی؟ آپریشن کیا ہو رہا تھا؟ ٹریٹمنٹس یہی چل رہی تھی کہ ایک بچہ ہمارا ادھر وینٹ پہ تھا, ٹھیک ہے, اور ایک بچہ ICU میں تھا, اور زین جو ہے وہ تھوڑا سا اپنی بلنگ میں تھا. اس وجہ سے وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی اس کا علاج جو ہے نا ہم تھوڑا ڈیلے کریں گے, تو جو کریٹیکل ہیں ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. ادروائز جو آپریشن والی جگہ پہ تو آرمی ہمیں جانے نہیں دے رہی تھی, کیونکہ ہمارا وہاں پہ کام ہی نہیں تھا. وہ کہہ رہے تھے ہم لوگ کام کر رہے ہیں, ہماری مطلب ہمیں نظر آ رہا تھا کہ وہ کوآپریٹ کر رہے ہیں ہر طرح سے, ٹھیک ہے. اور اس کو میں بچے کو لے کے یہاں پہ آ گیا ہوں. یہاں میں ڈائریکٹلی میو ہاسپٹل گیا ہوں. انہوں نے کوئی مطلب کوآپریٹ نہیں کیا کسی قسم کا. اس کی طبیعت مطلب وہ 11 گھنٹے کا سفر کر کے آیا ہے. پیشنٹ تھا, اس کے دونوں بازو فریکچر تھے, ٹوٹے ہوئے تھے. کسی قسم کا کوئی کوآپریٹ نہیں کیا انہوں نے. ایون 15-20 منٹ میں بچے کو ڈسچارج کر دیا ہے. اچھا, آپ نے کہا کہ اوبویسلی جو آپریشن آرمی والے کر سکتے ہیں, کیونکہ جس طرح سے ان کا انداز ہے ریسکیو کرنے کا, وہ ایک عام انسان تو اس طرح ٹرین نہیں ہوتا ہے. اوبویسلی اس میں آپ انٹرفیئر نہیں کر سکتے تھے. وہاں جا کے آپ نے کچھ دیکھا کہ جیسے ابھی ہمیں آج فالو اپ ملا ہے کہ جیپ مل گئی ہے, تو وہ جیپ مل گئی ہے لیکن ابھی تک 7 بچے مسنگ ہیں. آج ہی ملی ہے جیپ. پہلے بھی یہ باتیں تھیں کہ کوئی کہہ رہا تھا مل گئی ہے, لیکن جو اوریجنل بات یہی ہے کہ آج جیپ ملی ہے, لیکن اس میں سے کچھ بھی جو ہے نا کلو نہیں نکلا بچوں کا, ٹھیک ہے. ابھی بھائی میرے ادھر ہیں, کزنز ہیں ادھر, مطلب 8-10 لوگ ادھر ہیں جو آپریشن جہاں چل رہا تھا وہ رات کو نکلے ہیں, وہاں پہنچے ہیں جہاں پہ آپریشن چل رہا تھا, لیکن اب تک کوئی مطلب اس طرح کا کلو نہیں ہے. جیپ نکال دی ہے انہوں نے, پانی کا جو فلو ہے وہ نیچے گیا تھا, وہ جیپ کی نشاندہی ہوئی تھی, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں. رضا بھائی جیپ مل گئی ہے, جو بچے کریٹیکل کنڈیشن میں ہیں, جو انجرڈ ہوئے ہیں, وہ اوپر تھے, مطلب وہ جیپ کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے جو باہر رہ گئے؟ جی میری بات ہوئی ہے ماموں کے بیٹے سے جس کو میں لے کے آیا ہوں. اس نے تفصیل میں مجھے بتایا ہے کہ ایک تو وہ اوور لوڈنگ کا جو سسٹم ہوتا ہے, مطلب 6 بندے بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے, وہ اپنے پیسے کے چکر میں جو ہے نا 12 لوگ بٹھا لیتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ 3 لوگ چھت پہ تھے جیپ کی, اور جیپ مطلب وہ بتا رہا تھا کہ اتنی سپیڈ میں بھی نہیں تھی, اس کا ایکسل ٹوٹا ہے اور ہمیں جمپ کا بھی موقع نہیں ملا. وہ جیپ جیسے ہی گری ہے اس کے ساتھ ہی وہ نیچے گر گئے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ سارے بچے جوان تھے بالکل. وہ اس نے بڑی کوشش کی ہے, اس کے بازو بالکل ٹوٹ چکے تھے. اس نے دوسرے بھائیوں کو جو دیکھا ہے جو باہر رہ گئے تھے کزن سے, وہ بھی جا کے ان کو ہلایا جلایا پاؤں کے ساتھ. مطلب رات کا ٹائم تھا 9 بجے کا, جو وہ کر سکتا تھا اس ٹائم اس نے کیا ہے. کچھ نہیں ہوا, ان کو ہوش نہیں تھی, اس نے پھر چلانا شروع کر دیا. کچھ دیر کے بعد بقول اس کے کہ مقامی 1-2 عورتیں آئی ہیں, ٹھیک ہے. دین اس کے بعد جو ہے نا 15-20 منٹ کے بعد یا آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے آرمی کے لوگ آ گئے. رضا بھائی مجھے یہ بتائیں کہ وہاں سے زین کو آپ جو لے کر آئے ہیں کس طرح لائے؟ بیسیکلی وہ ہمیں یہ انسسٹ کر رہے تھے کہ آپ ڈیڈ باڈی جو ہے نا غلام میرا کی, اس کو موو کریں, ٹھیک ہے. تو میں ایمبولینسز کا پتہ کرنے کے لیے نکلا ہوں. وہ چھوٹا علاقہ تھا, کچھ ہی چند تھیں, لیکن وہ کوئی 60,000 کوئی 65,000 روپے مانگ رہا تھا. تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کیا کہ 1-2 دن آپ اس کو اور رکھ لیں, پیچھے سے شاید ہمیں کوئی اطلاع مل جائے تو ہم پھر مطلب اکٹھے موو کر لیں گے. تو زین مطلب ولنگ میں تھا, اس کو لے کے تو آنا ہی تھا. پھر پرائیویٹ ایک چھوٹی گاڑی کروائی ہے, ٹھیک ہے, یہ سمپل جو کرولا ہوتی ہے, تو اس کا 25,000 روپیہ دیا ہے ہم نے, تو پھر لے کے آئے ہوں اس کو. 25,000 روپے, مطلب کہ صرف وہاں سے یہاں باڈی لانے کے لیے, پیشنٹ لانے کے لیے؟ جی بالکل. جی یہ ہمارے معاملات ہیں اور یہ اخلاقیات ہیں لوگوں کے, کہ ایسے موقع پر بھی
یہ اپنا سوچتے ہیں کہ کہاں سے جہاں سے بچتا ہے بچا لیں, جہاں سے کمانا ہے کما لیں. بلال کیا کرتا تھا؟ پڑھتا تھا, جاب کرتا تھا؟ اور نہیں پیکو کا کام کرتا تھا بازار میں, پیکو کا کام کرتا تھا. وہ میرا اکیلا ہی کفیل تھا. وہ 3 بہنوں کا اکیلا ہی بھائی ہے وہ. اور باقی بہنیں چھوٹی ہیں؟ نہیں بہنیں 2 بڑی, اس سے بڑی ہیں بہنیں ساری, لیکن وہ میرا سارا بھی وہی تھا. میں رینٹ پہ رہتا ہوں, میں خود مریض آدمی ہوں, ہارٹ کا بھی ہے, گھٹنوں کا بھی مسئلہ ہے مجھے. وہ میرا وہاں سارا تھا. اکلوتا بیٹا تھا اور چھوٹی سی عمر میں کما بھی رہا تھا, گھر کے اخراجات چلا رہا تھا. 3 بہنوں کا اکلوتا بھائی جو ابھی تک مسنگ ہے. اچھا, بلال کے والد صاحب کیا سوچتے ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں, وہ بتائیں, پیغام کیا دینا چاہتے ہیں؟ میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرا بچہ سارے میرے بھتیجے تھے, بھانجے تھے, سارے میرے بچے تھے. اللہ کرے ہمیں سارے مل جائیں بس, آمین. یا اللہ پاک ہمیں سارے مل جائیں, جیسے بھی ہیں مل جائیں, ہمیں جس بھی حالت میں ہمیں بس مل جائے. مل جائیں بس, پتہ ہمیں تسلی ہو جائے.